الله أكبر الله أكبر آج جنہیں اپنے مال و دولت پر اور قوت پر فخر تھا, جنہیں اللہ تعالیٰ نے بہت ساری قوتیں عطا کی تھی, اس دنیا کے اندر انہوں نے سوائے ظلم اور ستم کے اور کچھ نہیں کیا. اور اللہ تعالیٰ نے کہا الذي لم يخلق مثلها في البلاد, جس کی مثال ملک میں دنیا کے اندر پیدا نہیں کی گئی. الا مزاد عمار, بڑے بڑے ستون والے لوگ اور بڑے بڑے گھر بنانے والے لوگ تھے. شیخ سعدی کہتے ہیں کہ وہ یمن کے اندر احقاف جو ریت کا پہاڑ تھا, اور ابن کثیر نے بھی اس کو ذکر کیا ہے, کئی بار ذکر کیا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ جہاں کہیں بھی پہلے کے قوموں کے واقعات کو ذکر کرتا ہے اس سے مراد ہم قوم مخاطب ہوتے ہیں, یعنی ہم سے اللہ تبارک و تعالیٰ خطاب کرتا ہے کہ بے شک اللہ تبارک و تعالیٰ پر کسی بھی ظالم کا ظلم چھپا نہیں ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ بالکل خبیر ہے, باریک بھی ہے. اللہ تعالیٰ کو پتا ہے قوم ظالم ہے, قوم دنیا کے اندر فساد پھیلا رہا ہے. تو ہم وہ یہ بھی جانیں کہ وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کھاد لگائے ہوئے ہیں اس ظالموں کے سلسلے میں جو ظلم کرتے ہیں. اس دنیا میں اللہ تعالیٰ نے بڑے قد و قامت والی اور بڑی طاقت والی مخلوق پیدا کیا, جسم بہت ضخیم تھے, لیکن اس کے باوجود اللہ تعالیٰ نے کہا بل وزادت فی الخلق بسطہ, کہ اللہ تعالیٰ نے لوگوں کو بہت ہی زیادہ بڑے کیل جوڑ والا پیدا کیا تھا. الَّتِي لَمْ يُخْلَقْ مِثْلُهَا فِي الْبِلَادِ بَلْ لَمْ يُخْلَقْ يَخْلُقُ اللَّهُ مِثْلَ قُوَّتِهِمْ, کہ بلکہ اللہ تعالیٰ نے ان کی قوت کی طرح تو اللہ نے کسی کو قوت ہی نہیں دی. وہ بہت سی زیادہ عسکری طور پر, اقتصادی طور پر ہر اعتبار سے مضبوط تھے, انہیں کی خلافت تھی. حضرت نوح علیہ السلام کے زمانے کے بعد وہ اس کا ذکر کر رہے ہیں, وَذْكُرُوا اِذْ جَعَلَكُمْ خَلَفَاءَ مِن بَعْدِ قَوْمِ نُوحٍ, کہ یاد کرو ان لوگوں کو جنہیں اللہ تعالیٰ نے قوم نوح کے بعد اس زمین کا جانشین بنایا. وہ لوگ جو قوم عاد کہلاتے ہیں, بڑی ترقی والی, بڑے ہی خوبصورت بنیادیں اور بلڈنگیں بنانے والے قوم, جو اپنے حضارت اور زندگی پر جنہیں فخر تھا اور ان کے مساکن, ان کے گھر ایک نشانیاں تھیں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کے اندر کس طریقے سے خوف اور دہشت ان کے اندر پیدا کر دیا. معزز سامعین کرام, ان تمام چیزوں کے باوجود اللہ تعالیٰ نے جو نعمتیں دی تھیں, امدتکم بنبی بنین و جنات و اعنام و بنین و جنات و عیون, کہ اللہ تعالیٰ نے انہیں ہر طرح کی نعمت دی تھی, اور پیٹوں سے انہیں مالا مال کیا تھا, باغوں سے اور سر چشموں سے اللہ تعالیٰ نے انہیں مالا مال کیا تھا. ان کے بہت زیادہ بیٹے ہوا کرتے تھے اور بہت زیادہ مال و دولت ہوا کرتے تھے, اور دنیا کے اندر بہت ہی لہو لعب کے ساتھ زندگی گزارتے تھے. لیکن اس کے باوجود اللہ تبارک و تعالیٰ کی ان نعمتوں کا شکر گزاری کرتے وہ فخر مباحات کرتے ہوئے اس دنیا کے اندر سرکشی کر کے زندگی گزارے. وَتَتَّخِذُونَ مَصَانِعَ لَعَلَّكُمْ تَخْلُدُونَ, اور اللہ تعالیٰ نے انہیں چوکایا بھی کہ تم اس طریقے سے گھر بنانے میں, بلڈنگوں کے تیار کرنے میں لگے ہوئے ہو جیسے کہ تم ہمیشہ ہمیں زندگی گزارو گے. یہ امت اللہ تبارک و تعالیٰ کا نعمت کا ناشکری کا کے ساتھ سامنا کیا, یعنی اللہ کی نعمتوں کو انہوں نے ٹھکرایا اور اللہ کی نشانیوں کا انکار کیا, بتوں کی پرستش کی اور نفع اور نقصان کا مالک انہیں کو سمجھا, تو یہ ساری چیزیں ہمیں کام نہیں آئیں. یعلمون ظاہرا من الحیات الدنیا وهم عن الآخرة هم غافلون, یہ اس طریقے کے لوگ جو اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کی ناشکر کرنے والے ہوتے ہیں وہ صرف دنیا کی زندگی کو محسوس کر رہے ہوتے ہیں, دنیا کی زندگی کی لذت کو محسوس کر رہے ہوتے ہیں. وہ اللہ تعالیٰ نے ان کے بارے میں کہا کہ وہ صرف دنیا کی ظاہری زندگی کو سمجھ رہے ہیں لیکن وہ آخرت سے بالکل ہی غافل ہیں. اللہ تعالیٰ نے کیا حصہ ان کے بارے میں کہا, وَإِذَا بَتَشْتُمْ بَتَشْتُمْ جَبَّارِينَ, لیکن جب انہیں اللہ تبارک و تعالیٰ پکڑے گا تو بڑا ہی چابی و قاہر ہو کر کے پکڑے گا. اور یہ امت جس کے اندر ظلم و فساد برپا ہوئی, یہ وہ قوم تھی, وَتِلْكَ عَادٌ جَحَدُوا بِآیَاتِ رَبِّهِمْ, یہ عاد کی قوم تھی,
جنہوں نے اللہ کی نشانیوں کا انکار کیا، رسول کی نافرمانی کی اور سرکشی کرتے ہوئے دنیا کی زندگی گزاری، اور انہوں نے اپنے آپ کو کہا کہ ہم سے زیادہ طاقتور کون ہو سکتا ہے؟ اللہ تبارک تعالیٰ ایسے لوگوں کے بارے میں فرماتا ہے من اشد منا قوۃ ابلغکم، تو اللہ کے انبیاء کرام نے جنہیں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو جن کے اندر مبعوث فرمایا، انہیں اللہ کی طرف بلایا اور ان کو نصیحت کی اور کہا ابلغکم رسالات ربی وانا لکم ناصحون، کہ لوگوں میرے قوم کے لوگوں میں تمہیں اللہ کی رسالت کی طرف بلاتا ہوں اور میں بہت ہی امانت دار اور نصیحت کرنے والا ہوں، یا قوم اعبدوا اللہ ما لکم من الہ غیرہ، اے میرے قوم کے لوگوں اللہ کی عبادت کرو، اس کے سوا کوئی معبود ہے ہی نہیں ہے، اور بتوں کی بابا پرستی چھوڑ دو، فاذکروا علی اللہ لعلکم تفلحون، اور یہ جو نعمتیں اللہ نے تمہیں دی ہیں اس کا اسے ذکر کرو یاد کرو، یقینا اللہ تعالیٰ تمہیں معاف فرما دے گا، اور انہیں توبہ استغفار پر ابھارا اور انہیں کہا کہ اللہ کی طرف لوٹ جاؤ، یا قوم استغفروا ربکم، اور اعلان کیا کہ قوم کے لوگوں تم اللہ تعالیٰ سے مغفرت طلب کرو، ثم توبوا الیہ، اور اللہ سے تم توبہ کرو، یعنی گویا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کے ظلم و ستم کے بعد جو قحط سالی اور ان کو عذاب میں جب مبتلا کیا، پھر اللہ کے نبی حضرت ہود علیہ السلام نے اپنے قوم کو ان الفاظ کے ساتھ جسے اللہ تبارک تعالیٰ نے قرآن کریم کے اندر ایسے ذکر کیا کہ توبہ کرو، یرسل السماء علیکم مدرارا، کہ اللہ تبارک تعالیٰ تمہارے لیے مسلسل بارش برسائے گا، ویزدکم قوتن الی قوتکم، اور مزید قوتیں عطا کرے گا، ولا تتولوا مجرمین، اور مجرم بن کر کے سر اب پاؤں پلٹ کر کے واپس نہیں جاؤ، یعنی میں تمہیں بلا رہا ہوں تو تم پیچھے نہیں لوٹو، یا قومی لا اسألكم علیہ اجرا ان اجری الا علی الذی فطرنی افلا تعقلون، اے میرے قوموں ان باتوں کے عوض، ان نصیحتوں کے عوض میں تم سے کوئی معاوضہ نہیں طلب کر رہا ہوں، میں تو انہی سے اجر کی امید کرتا ہوں، معاوضے کی امید کرتا ہوں، جس ذات باری تعالیٰ نے ہمیں پیدا کیا ہے، کیا تمہیں سوچ نہیں آتی؟ کیا تم سمجھتے نہیں؟